بک کا مطلوبہ نمبر اس وقت دوسری کال پر موجود ہے, برائے مہربانی تھوڑی دیر انتظار کیجیے. جن لوگوں کو بتاتی ہوں کہ بھائی یہ جو آپ سنتے ہیں نا, آپ کا مطلوبہ نمبر بند ہے, یہ آواز میری ہے, کہتے ہیں اچھا 24 گھنٹے آپ وہیں رہتی ہیں. میرا نام فرحین مالک ہے اور میں ایک آئی وی آر آرٹسٹ ہوں. آئی وی آر ایبریویشن ہے انٹریکٹیو وائس ریسپانس. آئی وی آر موبائل نیٹورکس پہ یوز ہوتا ہے, آئی وی آر بینکنگ سیکٹر میں یوز ہوتا ہے, آئی وی آر ہر اس جگہ پہ یوز ہوتا ہے جہاں پہ آپ کسٹمر انٹریکشن ہوتا ہے. ٹیکنیکلی آپ کو بتاتی ہے کہ جہاں آپ کال کریں یہ کون سی جگہ. مجھے بولنے کا بہت شوق تھا, مطلب ہمارے گھر پہ اگر کوئی بیل بجا دے تو دروازہ کھولنے کے لیے سب سے پہلے مجھے بھاگنا ہوتا تھا. اگر فون بج گیا ہے تو وہ سب سے پہلے میں نے ہی اٹھانا ہے اور فون اٹھا کے کہنا ہے ہیلو السلام علیکم جی, آپ کو کس سے بات کرنی ہے. آئی وی آر میرے لیے بالکل الگ ایک نئی دنیا تھی, صرف یہ بولنے کے لیے کہ جی السلام علیکم, ویلکم ٹو بی بی سی, بی بی سی کال کرنے کا شکریہ. یہ بولنے کے لیے میں پورا دن بولتی رہی تھی. اردو کے لیے ایک ملائی. بہت سارے لوگ یہ بھی سمجھتے ہیں کہ جو فون پہ وہ آواز سن رہے ہوتے ہیں وہ کوئی کمپیوٹرائزڈ وائس ہے یا روبوٹک وائس ہے. جب آپ ان کو بولیں کہ آپ ایک سیکنڈ کے لیے آنکھیں بند کر کے میری آواز سنیں اور پھر بتائیں یہ آواز کہاں سنی ہے, تو ان کو پتہ چلتا ہے اچھا جب ہمارے گھر پہ لائٹ نہیں آ رہی ہوتی وہ آواز جب ہم کال کرتے ہیں کمپلین کے لیے وہ آپ کی ہوتی ہے. بہت سارے لوگ سیلفیز بھی مجھ سے کھنچواتے ہیں, او اچھا وہ آپ کا مطلوبہ نمبر بند ہے, وہ آپ ہوتی ہیں, آپ کی آواز ہوتی ہے. سو اب بہت مزہ آتا ہے.